احمدك يا الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آلك وأصحابك أولي الصدق والصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال تعالى جل وعلا في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بڑی تیزی کے ساتھ مگر محبت میں اور ادب کے ساتھ تمام اہتمام اور کمال محبت سے اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت دونوں عالم کے آقا و مولا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بلند آواز سے درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غوث اعظم رمن بے سرو ساما مدد قبل ایدی مدد کعبہ امام مدد قادری ابن علی یا غوث اعظم بی زنم رمدہ شیخ احمد رضا خان قطب اعظم بی زنم بگر دابل بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکست سارات و قشتی بحق خاجہ عثمان حارو مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی با مصطفیٰ بے رسا خیش گری ہم آؤس نگر با اون رسی دی تمام بول حبیز عرب گاہیز زیر آسمان ازر سے نازد کر نفس گم کر دامی آیت جنید و با یزید آزم ایزا مبور سی خرق و شیرہ ارادت کو تو دیکھیں کو ید بیزہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آستی ہو ممبر نور پر علماء کرام کی ایک لمبی بتار جلوہ فروز ہے اور انہی کے درمیان آفتاب و مہتاب سے بھی زیادہ روشن و منور برکتیں لٹاتی ہوئی نورانی ذات وارث جبیع علی مرتضی اسماعیلی دولہا گلے گلزار اسماعیلیت گلے گلزار قادریت آقائے نعمت بازوی تاج الشریعہ محافظ و ناشر مسلک اعلی حضرت فدائے اعلی حضرت فدائے تاج شریعہ عاشق سرکار حضور محدث کبیر حضرت علامہ شاہ سید گلزار اسماعیل واسطی زین الحسینی دامہ ذلہ نورانی جلوہ فروز ہیں جن کے چہرے نور بابرکت کو دیکھ کر ہم برکتیں حاصل کر رہے ہیں ہزاروں سال کی محنتوں پر اللہ والوں کی ایک نظر بھاری ہوا کرتی ہے ہماری برسوں کی محنتیں اگر کام نہ لائیں رنگ نہ دکھائیں تو اللہ والے کی ایک نظر دلوں کی دنیا کو بدل دیا کرتی ہے الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوانے گانے عشق آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے یہ وزاد ہمارے درمیان جلوہ فروز ہے اور ایسی ذات ہے کہ میں نے کئی بار کہا صرف کہا یوں نہیں کہ یہ جھوٹا دعویٰ ہے بلکہ ان نظروں نے گنہگار نظروں نے بار بار دیکھا بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا پیکر بن کر میرا گلزار ملت اپنے جلوت قدے میں بھی ہوتا ہے اور خلوت قدے میں بھی ہوتا ہے ایسا نہیں کہ لوگوں کے درمیان اس کا رنگ کچھ اور ہو تنہائی میں رنگ کچھ اور ہو وہ پیار محبت اور شفقتیں اپنی جلوت میں بھی لوٹاتا ہے اپنی خلوت میں بھی لوٹاتا ہے وہ جلوت میں بھی نمازتا ہے خلوت میں بھی نمازتا ہے اور ماشاءاللہ کیوں نہ وہ ذات ہے اس کی رگوں میں اس ذات کا خون بہ رہا ہے جس کو میرے رضا نے کہا تیری نسل فاک میں ہے بچہ بچہ روح کا
تو ہے عینِ نور تیرا سب گھرانہ میں ملا. یہ غوثِ آدم کی اولاد ہے اور ایسی اولاد جس نے کبھی اپنے نسب پہ فخر نہیں کیا ہے. ڈبلیکیٹ مال لوگ چلا چلا کر بیچتے ہیں, ورجنل مال خود کہتا ہے کہ میں ورجنل ہوں. اطرام باشد کے خود بگویر نہ کیا تار بگویر, اگر کہا یہ اون ہے تو فائدہ کیا ہوا, خود بتائے کہ میں اون ہوں. جب دیکھو تو میرا گلزار کہتا ہے کہ میں تو اعلیٰ حضرت والا ہوں, میرا اپنا رشتہ داری شریعہ سے ہے, میری پہچان مفتی اعظم ہند ہیں, میری پہچان مجدد اعظم اسلام. تو یہ وہ عظیم شخصیت جذبہ افروز ہے, آپ اس کو سمجھیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ماشاءاللہ. قائد ملت صوفی العلماء حضرت علامہ محمد مفتی یعقوب صاحب قبلہ دامہ ذی النورانی استاد العلماء, ماشاءاللہ. ایک بار میں پاک بڑھے اور تھوڑے وقت کے لیے میں حاضر ہوں, اس لیے کہ دامن گیرا والے تو صرف سلام کر کر کے مسافہ کر کے جنت لینا چاہتے ہیں, ہے نا, اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر آئے تو سلام کیا, اس کے بعد گئے تو یاد ہی نہیں کون آیا تھا. یاد رکھو میرے دوستوں, یہی دامن گیرا ہے جس کی گلیوں میں وہابی گھسنے سے ڈرتا تھا, بے شک تب اس وقت ہوتا جب آپ بھی ڈرتا, بے شک تو اس وقت ہوتا جب آج بھی کرتا, آج تمہارے سینے پہ چل رہا تھا. جھانکو اپنے دل میں کہ کہاں کمی ہو رہی ہے. دیکھو قرآن فرماتا تغزروہ و تعقیروہ, مصطفیٰ کی تعظیم توقیر کرو, یہ مطلب نہیں میرے دل میں محبت ہے یا نعرہ لگا دیا محبت ہے, بلکہ صدر الشریعہ حضور محدث کبیر کے والد ماجد بہار شریعت پہ تحریر فرماتے ہیں کہ دل اور زبان کی بلکہ عمل سے بھی تعظیم واجب ہے, اور تعظیم مصطفیٰ کی کیا ہے کہ ان کی سنت میں عمل کیا جائے. آج سب کچھ تو ہے مگر ہمارے پاس عمل نہیں ہے. آج غوث آدم حنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا شان ہے, یہ جلسہ انہی کے نام سے منصوب ہے, اعلیٰ حضرت غوث پاک, ہے نا. تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ فرماتے, میرے مرید تو جید نہیں ہے تو نعرہ تٹکو تو بھراتا ہے, میں تو جید ہوں. سبحان اللہ, فرماتے ہیں اے رضا یوں نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو, اے رضا یوں نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو, سید جید ہر دہر ہے مولا تیرا. میرے دوستوں, غوث اعظم شیرانی رضی اللہ عنہ کی محبت کا پٹا جو اپنے گلے میں باندھ لیتا ہے, قسم خدا کی دنیا کی کوئی طاقت اسے مٹا نہیں سکتی. مگر جس قوم سے لوگ ڈرتے ہوں آج مجھے قوم ڈر رہی ہے, اس کی وجہ کیا ہے کبھی ہم نے آپ سوچا؟ قرآن فرماتا ہے وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, تم ہی کامیاب ہو کامرا ہو, شرط یہ ہے کہ تم مومن ہو. قرآن دیکھو, نیک عمل سے انسان کے پاس دو قوتیں ایک ایسی ہیں, میرے نبی فرماتے ہیں لکل بنی آدم قرینان قرین من الجن و قرین من الملائکہ, ہر اولاد آدم کے پاس دو ہمزاد ہوتے ہیں, ایک فرشتوں میں سے ہوتا ہے, ایک جنات میں سے ہوتا ہے. فرشتوں والا ہمزاد اسے بھلائی کا حکم دیتا ہے اور جناتوں والا ہمزاد اسے برائی کا حکم دیتا ہے. اب جس کا جو ہمزاد غالب ہے وہی کام کرتا ہے. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے, لیکن میری وجہ سے اللہ نے یہ کرم کیا کہ وہ شیطان بھی مسلمان ہو. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں اللہ نے اس پر کرم کیا کہ وہ مسلمان ہو گیا. میاں بات چاہے کان ادھر سے پکڑو چاہے ادھر سے پکڑو, کسی بھی انسان کے شیطان کو اسلام ایمان ملا نہیں, لیکن جو جنات مصطفیٰ کے ساتھ ہے اسے اسلام ملا, گویا کہ مصطفیٰ کے صدقے میں ملا, تو ایمان بھی مصطفیٰ کے صدقے میں ملا ہے. یہاں میں یہ کہنا چاہوں گا, عبادتوں سے, ریاضتوں سے, تقوی سے, طہارت سے, محنت و مشقت سے, ہمیشہ روزہ رکھنے سے, شب بیداری سے, صداقت سے, پاکیزگی سے اپنے نفس کو دبایا جا سکتا ہے, مگر وہی نفس نہیں ابھر کر بھی بھاری ہو سکتا ہے. لیکن اگر اپنا رشتہ اللہ والوں سے بندہ لگا لے تو شیطان کبھی غالب نہیں آ سکتا. اسی لیے قرآن کہتا ہے وَقُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, اے ایمان والوں سچوں کے
ساتھ ہو جاؤ. سچوں کے ساتھ ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مرتبہ بلند اس وقت ملتا ہے دنیا کی عزت ہو یا آخرت کی عزت ہو. یہ کیسے ملتی ہے؟ اس وقت ملتی ہے جب اللہ کا خصوصی کرم ہوتا ہے. اللہ کا خصوصی کرم ہوتا ہے بندے پر تو دونوں جہان کی برکتیں بندے کو ملا کرتی ہیں. مگر یاد رکھو با ادب با نصیب بے ادب بھائی کو وہ زیادہ کم کرو. با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب. غوث آدم جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر آپ نے بارہا سنا ہوگا حضرت علامہ غلام ربانی صاحب سے کہ آپ کی مسجد دامن گیرا میں ہزاروں مسجدیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہزار کے قریب مسجد تو ہوگی ہی ہوگی. نہیں ہے نہیں ہے. کتنی ہے؟ اچھا چلیے 50 ہے نا. آپ تقریر روزانہ سنتے ہوں گے. سرکار سیدنا غوث آدم جیلانی رضی اللہ عنہ ابھی آپ کی جوانی کی عمر ہے بغداد شریف آپ گئے تعلیم حاصل کرنے کے لیے. آپ پڑھ رہے ہیں اس کے بعد حکم ہوتا ہے ایک دن اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرتے ہیں کہ چلتے ہیں ہم غوث ایک بغداد میں غوث مشہور ہیں ہم ان کی زیارت کے لیے چلتے ہیں. تین لوگ گئے جن میں سے دو لوگ اور تھے ساتھ میں میرے شیخ عبد القادر جیلانی تھے. دربار غوث میں پہنچے مشہور تھا کہ وہ غوث ایسے باکرامت ہیں کہ اپنی مسند پہ بیٹھے ہوتے اور جب تھوڑی دیر میں نظروں سے اجھل اور تھوڑی دیر میں پھر حاضر ہو جاتے. پہنچے یہ تینوں حضرات دربار میں حاضر ہو گئے دیکھا کہ مسند پر کوئی موجود نہیں. اچانک غوث حاضر ہوئے اس کے بعد پھر غائب ہوئے. حاضر دوبارہ ہوتے ہیں. ایک راستے میں کہہ رہا تھا میں چل رہا ہوں غوث کے پاس اس سے میں ایسا سوال کروں گا کہ وہ جواب نہیں دے سکتا. دوسرے نے کہا میں چلتا ہوں سوال کروں گا دیکھتا ہوں میرے سوالوں کا جواب دے پاتے ہیں یا نہیں دے پاتے. تیسرے شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ خاموش ہیں. آپ سے پوچھا گیا عبد القادر کیا تم کچھ سوال نہیں کرو گے؟ فرمایا کیوں نہیں کروں گا میں وہاں ان کے پاس سوال کرنے نہیں جا رہا ہوں. میں ان سے ان کا امتحان لینے نہیں جا رہا ہوں. میں ان سے ان کے علم کا جائزہ لینے نہیں جا رہا ہوں بلکہ اللہ والے کی دربار میں حاضر ہو کر با ادب ہو کر میں کھڑا رہوں گا تاکہ ان کے بارگاہ کا مجھے فیض حاصل ہو جائے. میں فیض حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں کسی غوث کا امتحان دینے کے لیے نہیں اللہ والے کو آزمانے کے لیے نہیں میں جا رہا ہوں. چنانچہ مجلس میں پہنچے ہیں غوث حاضر ہوئے شر نگاہیں غصے سے سرخ ہیں اس شخص کی طرف متوجہ ہوتے ہیں جس نے کہا تھا کہ سوال ایسا کروں گا کہ غوث جواب نہیں دے سکیں گے. آپ متوجہ ہو کر فرماتے ہیں بھلا سن تو نے یہ کہا تھا کہ میں سوال کروں گا جواب نہ دے پائیں گے. سن تیرا سوال یہ ہے اور اس کا جواب یہ ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ تو نے گستاخی کر کے کفر کو مول لے لیا ہے. تو کفر اعتراض کے دلدل میں ڈوبا ہوا ہے. دوسرے کی طرف متوجہ ہوئے کہا تم کہہ رہے تھے کہ ایسا سوال کروں گا دیکھتا ہوں جواب کیا دیتے ہیں. تم نے بھی گستاخی کی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ تو اپنے کانوں سے اوپر تک دنیا میں ڈوبتا ہوا چلا گیا ہے. اور میرے غوث یا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی طرف متوجہ ہو کر آگے بڑھتے ہیں گلے لگاتے ہیں پیشانی پہ گوشا دے کر فرماتے ہیں اے عبد القادر سن تو نے میرے دربار کا ادب کر کے وہ مقام حاصل کر لیا ہے کہ خدا تجھ سے راضی ہو گیا اور میری یہ نظریں دیکھ رہی ہیں. ایک زمانہ آئے گا بغداد کی منبر پر جامع مسجد کی تو کھڑے ہو کر اعلان کرے گا کہ میرا یہ قدم سارے اولیاء اللہ کے گردنوں پر ہے اور پورے دنیا کے اولیاء تیرے اس آواز کو لبیک کہیں گے اور اپنی گردن جھکا دیں گے. تو نے یہ مقام بلند یہاں سے پا لیا ہے. اللہ اکبر. میرے غوث اسے فرما رہے ہیں فرماتے ہیں کہ جب بغداد میں وہ منظر آیا سرکار غوث آدم جیلانی نے اپنا یہ اعلان بھی فرمایا اور غوث آدم جو غوث جنہوں نے تین باتیں کہی تھی دونوں تینوں کے حق میں وہ بات سچی ثابت ہوئی. میں یہ واقعہ سمجھا کر اپنی تقریر کو طول نہیں دینا چاہتا ہوں اس لیے کہ تقریر کرنے کا مقصد اس وقت نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں تاریخ کے جھروکوں میں جب آپ جاؤ گے تو آپ کو یہ ملے گا کہ بزرگوں کے بارگاہ سے علم و عمل کا فیضان تقویٰ و طہارت کا فیضان بلندی اور
عزت کا فیضان اسی شخص کو ملا ہے جو بزرگوں کے دربار کا باادب رہا ہو, جو ان کی بارگاہ میں باادب رہتا ہو اسے فیضان ملا. ایک وہ شخص جو علم میں بلند ہوا مگر غوث کے دربار کا اس نے ادب نہ کیا, کفر اس کے گردن میں آ کر لٹک گیا. جس نے غوث کے دربار کا ادب نہ کیا وہ دنیا کے اندر ڈوب گیا, مگر میرا غوث اتنا بلند و بالا ہوا. امام احمد رضا فرماتے ہیں سر بھلا کیا کوئی جانے کی ہے کیسا تیرا, اولیاء بلتے ہیں آنکھ ہے وہ ہے طلبا کے. سبحان اللہ. میرے دوستوں یاد رکھو ہمارے بزرگوں نے ہمیں ادب سکھایا ہے, ہمارے بزرگوں نے ہمیں ادب سکھایا ہے. جب خانوادہ محررہ میں اعلیٰ حضرت حاضر ہوتے تو اپنی پوری زندگی اپنے پیر خانے میں امام احمد رضا نے چپل نہیں پہنے. اے امام احمد رضا اللہ اکبر, اگر آپ بزرگوں کی زندگی کی ادب کو دیکھو گے تو لمحہ لمحہ بزرگوں کی بارگاہوں کا ادب مصطفیٰ کی اس مجلس سے چلا آ رہا ہے. جس ادب کو یوں بیان کیا امام بخاری نے بخاری شریف کے اندر کہ نبی کریم کی دربار کا ادب یہ تھا کہ لا یہدون النظر الیہ تعظیما لہ, جب صحابہ مصطفیٰ کے دربار میں حاضر ہوتے تو اپنے ادب کی وجہ سے حیا سے اپنی نظریں نیچی رکھا کرتے. یہ حالت تھی, کوئی اپنی آواز بلند نہیں کرتا تھا. نبی کریم کی بارگاہ میں جو آواز بلند کرتا ہے قرآن پاک, حضرت ایک صحابی رسول ہے جسے امام مسلم نے اس روایت کو نقل فرمایا, حضرت امام بخاری نے بھی اسے نقل فرمایا, جن کی آواز دربار رسالت میں بلند ہو گئی تھی. آواز قرآن نازل ہوا کہ جو لوگ مصطفیٰ کی بارگاہ میں اپنی آوازیں بلند کرتے ہیں ان کا ایمان تباہ و برباد ہو جاتا ہے. وہ صحابی رسول رونے لگے, اپنے گھر میں چھپ کر کے بیٹھ گئے. میرے آقا نے پوچھا کہاں ہے وہ نظر نہیں آتے, کہا یا رسول اللہ وہ تو بیمار نہیں ہے, جاؤ ان سے پوچھو وہ کہاں ہے. حاضر ہوئے, پوچھا کہ تم دربار رسالت میں حاضر کیوں نہیں ہو رہے ہو, مصطفیٰ جان رحمت نے تمہیں پوچھا ہے. کہنے لگے کہ قرآن کی آیت نازل ہوئی ہے الذین یرفعون اصواتهم فوق صوت النبی, جو لوگ رب کی رسول اللہ کی بارگاہ میں ان کی آواز پر اپنی آواز بلند کرتے ہیں ان کا ایمان تباہ و برباد ہو جاتا ہے. مصطفیٰ کے دربار میں میری ہی آواز بلند ہوتی تھی, کہیں ایسا تو نہیں کہ میرا ایمان برباد ہو گیا ہے. میرے آقا نے فرمایا جاؤ ان سے کہہ دو کہ وہ جنتی. سبحان اللہ. جاؤ ان سے کہہ دو کہ وہ جنتی ہے. میں اتنا آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, آپ اگر چاہتے ہو کہ آپ کو اللہ کی بارگاہ سے آپ کی مدد اترے, اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کامیابی حاصل کرو تو دربار مصطفیٰ کا ادب اور دربار مصطفیٰ سے نسبت رکھنے والے اللہ والوں کا بھی ادب وہی ہوگا. اگر ادب نہیں ہے تو یاد رکھو تباہی اور بربادی ہماری قدموں کو چومتی ہوئی نظر آئے گی, بلندیاں ہمارے قدموں کو نہیں چوم سکتی ہیں. ادب آج ختم ہو چکا ہے, نہ بیٹے کے اندر باپ کا ادب ہے, نہ ماں کا ادب ہے, نہ چھوٹے بھائی کو بڑے بھائی سے کوئی ادب, نہ کسی بڑے کا کسی چھوٹے کے ساتھ کوئی شفقت ہے. آج ادب کا دور دور تک پتہ نہیں ہے ہمارے اندر. ہر شخص آج اس دین کے کا ادب نہیں, شریعت کے قانون و وصول کا ادب نہیں ہے. ہم نے شرعی مسائل کو دکان پر بحث کرنے کا سیاسی اڈا بنا دیا ہے. آج ہماری دکانوں پر بیٹھ کر شریعت کے مسائل پر بحثیں ہوتی ہیں. جاہل ان پڑھ جو تاج شریعہ لکھ نہیں سکتے وہ تاج شریعہ پر اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یاد رکھو اگر تمہارے باپ داداؤں نے تاج شریعہ کا ادب نہیں کیا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تمہارا ادب کیسے کیا جائے. یاد رکھو, مجھے بتاؤ, مجھے فتاوی تاج الشریعہ کوئی آج اچانک سب کے سامنے نہیں آئی ہے, بلکہ فتاوی تاج الشریعہ بہت پہلے سے موجود تھی. تب تم اس جگہوں پر تاج الشریعہ کی کرامتیں بیان کرتے تھے, تب تم تاج الشریعہ کے چرچے کرتے تھے, تب تم تاج الشریعہ کا نام لے کر اپنے جیب میں نذرانے بھرتے تھے. یاد رکھو جو بزرگوں کا گستاخ ہوتا ہے اس پر حملے نہیں کیے جاتے. کیوں؟ اس لیے کہ تاج شریعہ تو وہ ہیں, اس اعلیٰ حضرت کے لادلے ہیں. کہ اعلیٰ حضرت فرماتے کیا دبے جس پہ حمایت کہو بن جا تیرا, شیر کو خطرے میں لاکھا نہیں کتا تیرا. سمجھ گئے؟ یہ رشتہ کیا
کتنا مضبوط ہے تجھ سے در در سے سخت سخت ہے نسبت مجھ کو میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا تاج الشریعہ کی بارگاہ کی بے ادبی اور کون کرے جس کو تاج الشریعہ لکھنے اور پڑھنے نہ آئے جو مفتی اعظم ہند پر کلام کرے جو محدث کبیر پر گفتگو کرے میں پوچھ رہا تمہاری باتیں ہمیں کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیچڑ میں پتھر مارو تو کیچڑ اپنے اوپر آیا کرتا ہے مگر کان کھول کر اچھی طرح سن لو ہمیں ان سے مطلب نہیں جو بریلی کے مخالف ہیں ہمیں آپ سے مطلب ہے کان کھول کر سن لو ذرا کسی کے بھی زاویے کو دیکھنا ہو تو اس کے دونوں پکچر کو دیکھا کرو ایک پہلو کو نہیں دیکھا جاتا ایک پکچر وہ ہے جب تاج الشریعہ کی کرامتیں بیان کی جاتی ہیں ایک پکچر وہ ہے جو تاج الشریعہ سے اگر دور ہوئے تو بہک جاؤ گے اور ایک پکچر وہ ہے کہ تاج الشریعہ پر اعتراض ہو رہا ہے ایک ہی آدمی کی دو بات ایک ہی آدمی کی دو باتیں اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ اپنے آپ کو مضبوطی سے قائم بریلی سے جوڑ لو ایک عہد کر لو کہ جو اب مسلک اعلیٰ حضرت ہیں اس پر مضبوطی سے قائم رہیں گے اب مسلک اعلیٰ حضرت ہر اہرا گہرا نٹھا اس کی تعبیر کرے گا وہ نہیں بلکہ وہ تعبیر جو مفتی اعظم ہند نے کی ہے اور آج کے دور میں وہ تعبیر جس کی تاج الشریعہ نے کی ہے اور اس کے بعد اب وہ تعبیر جو تعبیر میرا محدث کبیر کر رہا ہے جو گلزار ملت کر رہے ہیں یاد رکھو دنیا سے کٹ کر اپنی ایک نئی جگہ بنانے والا اشراف کے نقش قدم پر چلنے والا نہیں ہوا کرتا ہے آج ہم سے پوچھتے ہو آپ یہ بکھرے ہوئے ہو تو بکھرنا بند کر دو ایک راستے پر آ جاؤ اگر کامیابی چاہتے ہو آپ بیٹھ کر چائے کی دکانوں پر کہتے ہو گلزار ملت اپنے مریدین کو کیوں نہیں بلاتے ہندوستان میں ہنگامے ہیں تم بیٹھ کر چائے کی دکانوں پہ کہتے ہو محدث کبیر اپنے مریدین کو کیوں نہیں بلاتے دنیا ہندوستان میں ہنگامہ ہے آپ اپنی چائے کی دکانوں پر مارکیٹوں پر بحث کرتے ہو کہ انارسی پر یہ پیرانے اعظم کیوں نہیں بول رہے میں پوچھنا چاہتا ہوں ان پیرانے اعظم نے جو بولا آپ نے عمل کیا پیرانے اعظم نے کہا داڑھیاں رکھو تم نے رکھی پیرانے اعظم نے کہا جنازے پڑھو تم نے پڑھی پیرانے اعظم نے کہا تم سب مذہبوں سے رشتے جوڑو تم نے توڑا پیرانے اعظم نے کہا تم مسجدوں کو آباد کرو تم نے آباد کیا پیرانے اعظم نے کہا سود خوری بند کرو کیا آپ نے بند کی علماء نے مسجدوں میں تقریریں کی ہیں سنت کے متبع بن جاؤ کیا ہوا اپنی باتوں کو دیکھو تمہیں کوئی بزرگوں کا گستاخ بنا رہا ہے وہاں بجت کی تباہی کی وجہ نہیں کیونکہ وہ تو تباہ یہاں نہیں وہاں ہوں گے ارے ان پر عذاب کیا آنا جی ان کے لیے تو عذاب بے شک بے شک دنیا میں ان کی سیڑھیاں چاندی کی ہوں گی ان کے دیوار سونے کے ہوں گے دنیا میں انہیں دولتیں ملیں گی مگر ایمان والا اگر اپنے مصطفیٰ کے دامن کو چھوڑے گا تو اس پر عذاب آئے گا میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں یا کل مقصیا فین بالمعصیت کی حلہ سخت اللہ حلہ سخت اللہ خبردار گناہوں سے بچو اس لیے کہ گناہوں کی وجہ سے اللہ کا عذاب اترتا ہے سوچو ذرا آپ چائے کی دکان پر مارکیٹ میں دکانوں پر بسیتوں پر آپ کیا بحث کرتے ہیں حضرت تو خالی تقریر کرتے ہیں این آر سی پر نہیں بولتے پیر صاحب لوگ خالی نظرانہ لیتے ہیں این آر سی پر نہیں بولتے بولو کہاں جا رہے ہو کیا بزرگوں کو گستاخ نہیں کر رہے ہو کون ہے جو تمہیں یہ ہوا دے رہا ہے حکومت تو اسے ہندو مسلم کا رنگ دینا چاہتی ہے مگر وہ نہیں جانتی یہ مدون ملک ہندوستان یہ تمہارے ہر میں نہیں چلنے والے ہیں یہاں کا غیر مسلم بھی مسلمانوں کے ساتھ ہے اور یہاں کا مسلمان بھی غیر مسلم غیر مسلموں کے ساتھ ہے یہ تفریق تمہارے پیدا کرنے سے جتنا دھوکہ دینا تھا دے دیا تمہاری زبان پر کبھی اعتبار نہ ہوا آج تک جو تم نے کہا اس پر عمل نہیں کیا تو آج یہ بٹوارا کرو گے تو لوگ کیا پاگل ہیں اس لیے تمہاری باتیں تو سننے والے نہیں ہیں لیکن یاد رکھو مسلمانوں کہیں ہماری گستاخیوں کی وجہ سے عذاب نہ اتر آئے اس لیے پہلے اپنی زبان کو روکو پیرانِ اعظم اور علماء کرام ہمارے اہل سنت کے پیرانِ اعظم اور علماء کرام کا وطیرہ رہا ہے یہ کبھی بادشاہوں کے در پہ نہیں جایا کرتے مالداروں کے دروازے نہیں کھٹکھٹاتے وہ سیاست میں سیاست نہیں دکھاتے ضرورت
پڑتی ہے تو اپنی انگلیوں سے سیاست کے تختے پر سبحان اللہ کیا دنیا نے دیکھا نہیں؟ میرے دوستو یاد رکھو اپنا رشتہ سرکار غوث اعظم جیلانی سے مضبوطی کے ساتھ لگا لو، بریلی سے اپنا رشتہ مضبوط کر لو، راجو شریعہ کے دربار سے لگ جاؤ، محدث کبیر کی عقیدت خبردار تمہاری زبان سے کسی اللہ والے کی غیبت نہ ہونے پائے، اس کی شان میں کبھی گستاخی نہ ہونے پائے، اگر تم چاہتے ہو کہ پھر سے ہمیں عزت وہی عظمت رفتہ واپس مل جائے تو اپنی زبان کو شریعت کے مسائل میں الجھانے سے روکو، علماء کے جو فقرے ہیں اس پر عمل کرو۔ یاد رکھو لوگ مجھے کہتے ہیں بہت کھل کر تم کبھی دعوت اسلامی کا نام لیتے ہو کبھی سنی دعوت اسلامی کا نام لیتے ہو، میں کھل کر کے نام نہیں لیتا، مجبوری یہ ہے کہ جو جاہل آج مسئلے خوب جگہ لپیٹ لپیٹ کر بیان کرتے ہیں ان کے بابا دادا وہی ہیں، یہ انہی کی دین ہے، ورنہ ان کو ان کا نام لینے کی ہمارے اسٹیجوں پر ہم کو اب ضرورت نہیں ہے، جو تاج شریعہ سے کٹا اس کا کوئی ہمارا تعلق نہیں ہے، اس لیے اپنے رشتے کو تاج شریعہ سے مضبوط کر لو۔ اے دامنگیرہ کے مسلمانوں، آپ کے شہر میں مسجدیں اتنی زیادہ تعداد میں ہیں، عوام الناس اتنی زیادہ تعداد میں ہیں، اپنے آپ کا رشتہ اللہ والوں سے جوڑ لو، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں تباہ و برباد نہیں کر سکتی ہے۔ غوث اعظم جیلانی رضی اللہ عنہ اپنے ہر اس مرید کی مدد فرمائیں گے جو مرید اپنا سچا رشتہ ان کے محبت کے ساتھ لگا کر کے رکھے گا، میرا غوث اس کی مدد فرمائے گا، اس لیے کہ جس کی مدد غوث اعظم فرمایا کرتے ہیں دنیا کی کوئی طاقت اسے ہلا نہیں سکتی ہے۔ اس لیے آج کے اس اسٹیج سے آپ کو حضور گلزار ملت کے دامن سے وابستہ ہونا ہے اور اپنے رشتے کو آل رسول کے رشتے سے ملا کر غوث اعظم جیلانی تک اور وہاں سے علی مرتضیٰ کے دربار تک پہنچنا ہے، اور پھر یہ رشتہ مضبوطی کے ساتھ مصطفیٰ جان رحمت سے لگ جائے گا اور شاندار دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ہندوستان سے ہٹا نہیں سکتی ہے، اس لیے کہ ہندوستان یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہمارے آبا و اجداد نے اپنے خون کی قربانیاں دی ہیں، یہ وہ ہندوستان ہے جہاں ہمارا خواجہ آرام کر رہا ہے، یہ وہ ہندوستان ہے جہاں بندہ نواز آرام کر رہا ہے، یہ وہ ہندوستان ہے جہاں مخدوم سمنانی آرام کر رہے ہیں، یہ وہ ہندوستان ہے جہاں توکل بسار آرام کر رہے ہیں، اس لیے اس ہندوستان کا کوئی بال بیکار نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ سارے رشتے گھوم کر ایک سمندر میں جاتے ہیں اور اس سمندر کا نام ہے سمندر قادریہ، مزرے چشت و بخارا عراق و اجمیر کون سی کشت پہ برسہ نہیں چھالا تیرا، وہ میرا غوث۔ اے میرے دوستو اپنے رشتے کو وہاں مضبوطی کے ساتھ لگاؤ، محبت کی بنیادیں اصل ہوتی ہیں، جب تم پکے محبت کرنے والے ہو جاؤ گے تمہارا عمل بہتر ہو جائے گا، تمہارے اندر نیکیوں کی رمق پیدا ہوگا، اپنی مسجدوں کو آباد کرو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں مسجدیں اس نماز اس شخص کے لیے بد دعائیں کرتی ہیں جو مسجد میں نہیں جاتا، وہ کہتی ہے اللہ جس نے میرے گھر کو ویران کیا ہے تو اس کے گھر کو برباد کر دے، اور جو مسجدوں میں حاضر ہوتا ہے اس کے لیے دعا ہوتی ہے اے مولا تو اسے آباد کر دے جس نے مجھے آباد کیا۔ اس لیے اپنے آپ کو مسجدوں کی طرف لاؤ، مسجدوں کو آباد کرو، ہم بہت دور کی بحثیں نہیں کرتے، اپنے اپنے شہر اپنے اپنے علاقے کی مسجدوں کا احترام کرو۔ دیکھو آپ ہماری تقریروں سے کچھ نہیں ہوتا مگر گلزار ملت کا قدم پڑ جائے سبحان اللہ، جو دل میں بھرا ہوتا ہے وہاں ایمان کا نور بہت پڑ جائے۔ ابھی اندر ایک بچے نے جو وہابیت سے تعلق رکھتا تھا اس نے گلزار ملت کے ہاتھوں پر توبہ کی اور اس نے کلمہ پڑھ کر داخل بیعت ہوا ہے، یہ ہے گلزار ملت، سبحان اللہ، تقریروں سے نہیں نظروں سے پلاتے ہیں، سبحان اللہ۔ اس لیے ہم لوگ مسئلے بتاتے ہیں، مولانا غلام ربانی شجرہ سناتے ہیں، ہم مسئلے بتاتے ہیں، لیکن ان مسئلوں اور شجروں میں رنگ جو آنا چاہیے وہ گلزار ملت کی نسبت سے آتا ہے، اسے کبھی کے سیدان سے آتا ہے، تاجو شریعہ کی عطا سے آیا ہے، اس لیے اپنے رشتے مضبوط کرو اور چھوڑ دو ان لوگوں کو، چھوڑ دو ان کی بات ہی مت کرو بھائی،
شیر کا کام ہے اپنی مستی سے دہاڑتے رہنا، کتوں کے بھوکنے کی طرف تھوڑی توجہ دیتا، اس لیے ہم اپنا کام کرتے رہے ان کی طرف کہتے ہیں وہ یہ بولو کیا ضرورت ہے بولنے، انہیں لا یوبا بہی کی منزل میں رکھو، انہیں مرفوع القلم کہہ دو، سمجھ رہے کہ نہیں، وہ مرفوع القلم لا یوبا بہی کی منزل میں، یہ یہاں نہ جانے کون ہنگامہ کرتا ہے یار، ورنہ ان کے تو وجود ہی مٹ چکے ہیں، لوگوں سے نام پوچھو تو نام نہیں جانتے فلاں کا کون ہے. یاد رکھو ہم نے صدر الشریعہ کو مانا تو اس لیے کہ وعدہ حضرت کے تھے، ہم نے شیر بیش اہل سنت کو مانا تو اس لیے کہ وعدہ حضرت کے تھے، ہم نے تاج الشریعہ کو مانا کہ اس لیے کہ وعدہ حضرت کے پوتے ہیں اور مسلک اہل سنت کے ذمہ دار ہیں، ہم نے مشاہد ملت کو مانا کیونکہ وہ اعلیٰ حضرت کے مسلک کے علم بردار تھے، ہم آج وہ حدیث کبیر کو مانتے ہیں کیونکہ وہ اعلیٰ حضرت کے مفتی اعظم ہند کے شہدائی ہیں، سمجھ رہے کہ نہیں، تو یہ رشتے جو ہیں یہ بڑے مضبوط رشتے ہیں، اور آپ کہتے ہو رشتے ہوئی تو اعلیٰ حضرت نے بتایا تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے نسبت مجھ کو، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا، اللہ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں نسبتوں کا احترام بتایا، محبتوں کا ایک پیغام ہمیں دیا، اے دلی سلگنا کیا جلنا ہے تو جل بھی اٹھی، دم گھٹنے لگا ظالم کیا ڈھونڈی رمائی، اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ اٹھا دے گی وہ آگ نہائی، ایسی آگ عشق رسول کی اپنے دل میں لگاؤ، ہر دشمنی اور ہر مخالفت کو بہت جل کر کھاک دو، ایسی آگ ہمارے دلوں میں لگنی چاہیے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں دامن گیرہ کے مسلمانوں اور منبر رسول پر موجود علماء کرام، حضور گلزار ملت کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ کر سیاست والوں کے سامنے، ارے ہمارے پیر تو فوٹو ویڈیو کے سامنے آتے ہی نہیں ہیں، آپ انہیں ویڈیو کے سامنے لانا چاہتے ہیں، یہ کہیں نہ کہیں سے چوروں کی اٹھائی ہوئی، یہ ہوائی کسی دشمن نے اڑائی ہوگی، ہاں کہیں سے یہ اڑا ہے کہ لوگ اتنا پریشر ڈالے کہ آ جائے تو ویڈیو آئے، ہاں دیکھیے یہی حرام کہتے تھے یہی آ گئے، چور لوگ یہی کہتے نا جلسے میں ویڈیو نکال لیتے کہتے دیکھو ان کی ویڈیو. یاد رکھو تمہیں ان کی قربانیوں کو یاد کرنا ہوگا جو لکھنؤ میں قربان ہوئے، ان کی قربانیوں کو یاد کرنا ہوگا جو کانپور میں قربان ہوئے، ان کی مصیبتوں مشقتوں پریشانیوں کو دیکھنا ہوگا جنہوں نے دہلی کی سرزمین پر ہندوستان کی سمویدھان کو بچانے کی کوششیں کی ہیں، جو رات و دن اسی چیز میں ڈوبے ہوئے ہیں، مگر اسلام افراتفری ہنگامہ رائی خطر و غارت فتنہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتا، مگر اے مسلمانوں ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں، کوئی ہماری آواز سنے یا نہ سنے مگر ہماری دعاؤں کو ہمارا رب سن رہا ہے، اس لیے اپنی مسجدوں میں دعاؤں کا اہتمام کرو، اپنی مسجدوں میں مجلس ذکر منعقد کرو، سارے لوگ شریک ہو، اور حضور محدث کبیر نے ایک وظیفہ بیان کیا جو واٹس ایپ پہ وائرل ہو رہا ہے، کتنے لوگوں نے عمل کیا، کتنے لوگوں نے عمل کیا، بہت آسان ہے جناب کہ دوسرے کے گھر میں کوئی مجاہد پیدا ہو جائے، اپنے بچے کو گھر کے اندر بند کر کے رکھ دیا، ہم واٹس ایپ پہ بڑے جلدی ہیرو بن گئے، عمل کی دنیا میں ہیرو اگر بننا ہے تو کم اتنا تو بن جاؤ کہ اپنی مسجدوں میں ذکر کا اہتمام کرو، ائمہ کرام حضور محدث کبیر کے فرمودہ اس وظیفے کو عمل میں لائے تھے، اور ہر جمعہ کو بعد نماز عصر تا مغرب یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا وظیفہ لا تعداد بار ہر جمعہ کو کریں، سارے لوگ جمع ہو کر کے کریں، سورہ فاتحہ جتنے مدارس ہیں مدارس والے اپنے طلبہ کو لے کر سورہ فاتحہ 100 مرتبہ پڑھا کر ملک کی امن و سلامتی کے لیے دعا کریں، یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں، اور یاد رکھو جس دن ہم نے اپنی ذمہ داری سمجھ لی اور ہم نے مسجدوں کو آباد کر لیا تو اللہ کی رحمت اترے گی جس سے ہماری حفاظت ہے. میں تقریر کرنے کے لیے بالکل قطعاً نہیں کھڑا ہوا ہوں، اس لیے میں کوئی گفتگو خاص نہیں کرنا چاہتا، تقریر کسی دوسرے موقع پر،
بس ایک چیز پر میں بار بار زور دوں گا، آج ہم اپنے بزرگوں کی توہین کر رہے ہیں، کیا یہ بات صحیح نہیں ہے؟ کیا چائے کی دکانوں پر ہم شرعی مسائل پر بحث نہیں کرتے؟ بولو بولو، نہیں کرتے؟ کیا ہم علماء پر تانو تسلی نہیں کرتے؟ پیران اعظم کے خلاف باتیں نہیں کرتے؟ یہ توہین کا جو سلسلہ ہے اسے ختم کرو، توبہ کرو، اور ایسے شخص سے دور رہو جو بزرگوں کی توہین کرتا ہو، اس لیے کہ اگر چاہتے ہو کہ غوث اعظم ہماری مدد کرے تو اللہ والوں کی عزت کرنا سیکھو، مسجدیں آباد کرو، اپنے چہروں پہ داڑھیاں سجاؤ، نماز پڑھو، اور اپنے کپڑے کو اسلامی لباس میں رنگ دو، یہ لباس جو ہمارا ہے یہ بھی بڑے مشکل والی چیز ہے، اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ سارے کے سارے لوگ عہد کر لیں کہ کل ہم سب کے سب اپنے سروں پہ ٹوپی کل سے رکھیں گے اور سب کے سب کرتا پائجامہ پہنیں گے اور سب کے سب لوگ نماز پڑھیں گے، اتنے لوگ خالی عہد کر لیں کل سے، میں کہتا ہوں کیا دامن ہیرا کا رنگ مکمل مدینے والا نہیں ہوگا؟ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہو جائے گا نا. اچھا مدینے میں بھی کوئی حملہ کر سکتا ہے؟ ارے مدینے والا رنگ کرو تو مدینے سے سیدھا باہر آئے گا. میں یاد رکھو، مدینے کو تو دجال برباد نہیں کر سکتا، مدینہ کو تو دجال نہیں برباد کر سکتا. اور یاد رکھو، اسلام کو جب پوری دنیا سے مٹانے کی کوشش کی جائے گی تو یہ اسلام بھاگ کر مدینہ جائے گا. مسلم شریف کی حدیث پاک عقائد تو جہاں فرماتے ہیں ان اسلام مدینہ تھی، اسلام سمیٹ کر بھاگ کر کھینچ کر مدینہ چلا جائے گا، جیسے کہ سانپ اپنے بل میں گھس جایا کرتا ہے ایسے ہی اسلام مدینہ چلا جائے گا، سانپ اپنے بل میں محفوظ ہوتا ہے ایسے ہی اسلام مدینہ میں محفوظ ہوگا. تو دجال مدینہ کو تباہ نہیں کر سکتا ہے، تو بتاؤ اگر ہم مدینے والا رنگ رنگ لیں تو پھر کیا عالم ہوگا. بہرحال اب سب سے پہلے آپ کے سامنے بلبل باغ مدینہ، مداح رسول، عاشق رسول، جن کی نغمہ سنزی اور جن کی ترنم ریزی سے مردہ دلوں میں بھی جان پیدا ہوتی ہے، اور جو عشق کی مد مستیوں میں دامن گیرا نہیں بلکہ تھوڑی ہی دیر میں مدینہ کی گلیوں کی سیر کرواتے ہیں اور تاج الشریعہ کے عشق کا جام ایسا پلاتے ہیں کہ ہر بندہ یہی کہتا ہے ان کی طلعت کو تو دیکھا جان دی، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ. میری مراد بلبلے باغ مدینہ، مداح رسول، سیدی حضرت حافظ و قاری سید عبد الوسیع صاحب قبلہ داما ذیلہ نورانی سے میں حضور سے گزارش کروں گا کہ اپنے کلمات حسنہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں، اور اس کے بعد فوراً آپ حضرات کو سرکار گلزار ملت سے بیعت ہونا ہے اور دعاؤں سے مستفیض ہونا ہے.